खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और 21वीं शब है, तीसरे अशरे का आगाज़ है, मोतक़िफ़ीन एतिकाफ़ में हैं और शब शहादत अली है, इस्तिग़फ़ार जहन्नम से आज़ादी और निजात का ये अशरा जिसका आगाज़ हो गया है। सारी चीज़ें एक साथ हैं, लेकिन आज खुसूसियत के साथ हम इस सेगमेंट में ज़िक्र करेंगे मौलाए कायनात की सीरत का। सेगमेंट का नाम है आलिम टाइम। मेरे आका, मेरे आका, आका, मेरे आका, मेरे आका, मेरे आका। आलिम टाइम में आज सीरत मौलाए कायनात पर गुफ्तगू के लिए मेरे साथ मौजूद हैं, मेरे बाएं हाथ पर नौजवान आलिम दीन अल्लामा मदनी रज़ा साहब, आपको अस्सलाम वालेकुम। एक और नौजवान आलिम दीन अल्लामा शेब अब्बासी साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। सीधे हाथ में मौजूद हैं आपके हमारे हम सब के इंतहाई मोहतरम मुफ्ती ग़ुलाम दस्तगीर साहब, आपको अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ मौजूद हैं बहुत ही प्यारे अंदाज में, खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं मुफ्ती इसाक मदनी साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। तो अल्लामा मदनी रज़ा साहब, तमहीदन गुफ्तगू मेरे ख्याल में पूरा साल लग जाएगा मौलाए कायनात पे। क्या हम करेंगे घंटा डेढ़ में। 300 अहादीस और आयात मफाहिम के एतबार से देखें, डायरेक्ट देखें तो वो फजीलत अली में है। एक आयत की तफसीर में, शरा में, शान नुज़ूल में और इनके मुतालिक जो जो लिखा गया उसमें 6-6 महीने लग जाते हैं बेशक। तो 300 को 6 महीने से मल्टीप्लाई करें, पता नहीं मेरी तो ज़िंदगी गुजर जाएगी प्रोग्राम करते हुए। मौला अली के कमाला तो फजीलत ख़त्म नहीं होती, क्या बात। लेकिन तमहीदन कुछ मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन जिस शख्सियत के बारे में आज हम तज़किरा कर रहे हैं उनका ताल्लुक़ एक ऐसी जमात से है जो अंबिया अलैहिमुस्सलाम के बाद सबसे अफजल जमात है। और फिर उन जमात में भी जो अफजल तरीन लोग हैं, जो अफजल तरीन शुमार किए जाने वाले अफराद हैं, उनमें आपका शुमार होता है। अगर देखा जाए खुलाफाए राशिदीन की हैसियत से तो मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु का शुमार खुलाफाए राशिदीन में भी होता है। पंजतन पाक की निस्बत से देखा जाए तो वहाँ पर भी आपका शुमार किया जाता है, वहाँ पर भी आप हमें एक चमकते धमकते सितारे की मानंद नज़र आते हैं। तो ये वो शख्सियत है जो हमा जिहद शख्सियत है। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब हिजरत तैयबा के बाद आपने रिश्ता उख़ुव्वत कायम फरमाया, लोगों के दरमियान भाईचारगी का रिश्ता कायम फरमाया, तो सबका रिश्ता बनाते गए आखिर में मौलाए कायनात जो है वो उनका रिश्ता किसी से ना हो सका कि ये किसके भाई बनेंगे। तो अब ये जो मामला था इसमें सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मौलाए कायनात ने अर्ज़ की कि हुजूर आपने तमाम सहाबों को किसी ना किसी का भाई मुकर्रर कर दिया, बात। मुझे किसी के साथ आपने भाई नहीं बनाया। तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अली तुम मेरे दुनिया और आखिरत में मेरे भाई। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो ये इस शख्सियत का तज़किरा करने जा रहे हैं। वाह वाह वाह। इसी तरीके से अगर हम मौलाए कायनात का एक और सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ताल्लुक़ और निस्बत देखें तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौलाए कायनात के सुसर बनते हैं। और आपके अक़द में सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो शहज़ादी मौजूद हैं कि जो शहज़ादी सिर्फ रसूलुल्लाह की नहीं है, शहज़ादी कौनैन है। क्या बात है, वाह वाह वाह। और आपके अक़द में आने का जो मामला है वो भी अगर हम देखें तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में मौलाए कायनात आने से पहले, यानी जब सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के अक़द के लिए किसी को तलाश किया जा रहा था, या यूँ समझ लें कि मुंतज़िर थे कि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म नाजिल हो तो फिर इस शहज़ादी कौनैन का अक़द किसी के साथ किया जाए। तो उस वक्त फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु और सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मौलाए कायनात से अर्ज़ की, उनसे फरमाया कि आप जाकर सरकार अलैहिस्सलाम से रिश्ता क्यों नहीं मांगते। तो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा मैं कैसे जाके मुतालबा करूँ। तो आपको अल्फाज भी बताए गए कि इन अल्फाज के साथ सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जाओ और सरकार अलैहिस्सलाम से मुतालबा करो। जब बारगाह नबूवत में पहुँचते हैं तो वहाँ का रोब, वहाँ का दबदबा, तो सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ ना कर सके, लेकिन सरकार को तो पता था ना क्यों आए। क्या बात है। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अली फातिमा के रिश्ते के लिए आए हो। तो उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह जी मुझे सिद्दीक़ अकबर और फ़ारूक आज़म ने भेजा है। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अभी जिब्रील आए और सरकार जिब्रील ने कहा कि इनका रिश्ता कबूल फरमा लें। तो ये अक़द भी वो है कि जो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हुआ। क्या बात है। फिर सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआएं अगर हम देखें तो वो भी मौलाए कायनात के बारे में हमें नज़र आती हैं कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा सरकार अलैहिस्सलाम जब मुझे यमन का हाकिम बना रहे थे तो मैंने सरकार अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की कि हुजूर जब मैं यमन में जाऊँगा तो वहाँ पर लोग अपने मामलात भी लेकर आएंगे, तो मेरे पास क़ज़ा का इतना इल्म नहीं है, मैं लोगों के दरमियान फ़ैसला कैसे करूँगा। तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपके सीने अतहर पर जो है वो अपना दस्ते मुबारक रखा
اور دعا دی کہ اللہ تو علی کو علم قضا عطا فرما. اچھا. پھر اس کے بعد حضرت علی فرماتے ہیں کہ اس دعا کی برکت سے آج تک کبھی کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوا کہ میرے سامنے وہ مسئلہ پیش ہوا اور میں نے اس کا حل نہ کیا ہو. کیا بات. اور اگر ہم تاریخ میں دیکھیں نا تو ایسے عظیم واقعات نظر آتے ہیں آپ کے فیصلہ کرنے کے کہ ایک موقع پر تو جب فیصلے کا معاملہ آیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مقدمے میں فیصلہ کیا تو ایک شک پر آپ کی توجہ نہ رہی. اچھا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادھر توجہ دلائی تو فاروق اعظم ایک دم جو ہے نا وہاں پر یہ کہہ اٹھے کہ لولا علی لہلاک عمر، کہ خدا کی قسم اگر آج علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا. اللہ اللہ. اسی طرح ایک اور ہم دیکھتے ہیں قضاء کے معاملات کے علاوہ اگر ہم دیکھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو علمی معرفت ہے تو ہم صحابہ کی طرف دیکھتے ہیں نا کہ صحابہ کا موقف کیا تھا. تو اس میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نظر آتے ہیں. اور یہ حضرت عبداللہ ابن عباس وہ ہیں کہ جن کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے دعاؤں سے نوازا کہ اللہ عباس کو علم فقہ اور علم تعویل عطا فرما. کیا بات ہے. اور یہ علم تعویل، علم تفسیر جو آپ کو عطا کیا گیا اس کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی برکت یہ ہے کہ آج بھی جو قرآن مجید کی تفاسیر ہیں اس میں جو پہلی تفسیر ہے وہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی اور تمام تفاسیر کا مرجع وہی ہے. واہ واہ. تو اب حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کوئی مسئلہ پیش کیا ہو اور مسئلے کا جواب ہمیں وہاں سے نہ ملا ہو. اچھا. اگر ہم دیکھیں کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جن کے بارے میں سرکار علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ دین کا تہائی حصہ حمیرہ سے حاصل کرو، تو وہ یہ کہتی ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے درمیان سب سے زیادہ علم حدیث کو جاننے والے تھے. کیا بات. تو یہ آپ کا علمی مقام و مرتبہ، یہ آپ کی شان ہے علم کی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علم دیکھیں، آپ کا تقویٰ دیکھیں، آپ کا زہد دیکھیں، آپ کی شجاعت دیکھیں، آپ کی ہمت، آپ کی طاقت کو دیکھیں تو ہمیں ہر جگہ یہ نظر آتا ہے کہ علی علی ہیں اور علی جیسا کوئی دوسرا نہیں. آخر میں بس ایک بات میں ذکر کروں کہ جب مولا کائنات کا ہم تذکرہ کر رہے ہو نا تو بعض اوقات لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ بھئی ہم حضرت علی سے بھی محبت کرتے ہیں، دوسرے صحابہ سے بھی محبت کرتے ہیں، تو اس کے لیے پھر وہ سہارا لیتے ہیں کہ دوسرے صحابہ کا تذکرہ کیا جائے اور پھر جو ہے نا وہ یہ ثابت کیا جائے کہ ہم کوئی ایسا طبقے سے نہیں ہے کہ جو حضرت علی سے محبت کے اندر مبالغہ کرتا ہو. تو میں یہاں پہ یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہی دائرہ شریعت میں بیان کریں نا تو پھر آپ کو اپنی طرف سے کوئی دلیل نہیں دینی پڑے گی کہ ہم اس طبقے سے تعلق نہیں رکھتے ہیں. ہم نے بزرگوں کو دیکھا کہ جب وہ شان اہل بیت بیان کرتے ہیں تو ایک طرف لکھتے ہیں کہ بے اجازت جن کے گھر جبریل آتے نہیں، اللہ اللہ، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. اور پھر آخر میں فرماتے ہیں کہ بے ادب گستاخ طبقے کو بتا دے اے حسن، یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. تو جب آپ اہل بیت کی شان بیان کریں گے اور اس انداز سے بیان کریں گے کہ جس انداز سے ہمارے بزرگوں نے بیان کیے تو پھر آپ کو مزید کسی وضاحت کی ضرورت نہیں پڑے گی. کیا بات ہے. سارے مسلمان جس طرح سے مولا کائنات کی سیرت کو بیان کرتے ہیں، ان کے فضائل کو بیان کرتے ہیں، ہر ایک ایک سے بڑھ کر ہے، مقابلہ ہو رہا ہے. اور یہ کتنا زبردست مقابلہ ہے کہ فضیلت یا فضائل علی بیان کرنے کا مقابلہ ہو رہا ہے. واہ کیا بات. کریں مقابلہ، اس میں کیا ہو گیا. شان تو ان کی بڑھی رہی ہے، نیت تو ہماری یہی ہے، اور ان کی شان ہم بیان کر رہے ہیں. وہ قطعاً محتاج نہیں ہے کہ ان کی شان بیان کی جائے. ہم اپنا تھوڑا سا رتبہ، تھوڑا سا درجہ اور تھوڑی سی سعادت بڑھا رہے ہیں بس. کیا بات. ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. جی حضرت بچپن بتائیے مولا کائنات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہدنا الصراط المستقیم. صدق اللہ العظیم. جس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا وہ ہے در کرار کے مولا ہے ہمارا. واہ واہ واہ. انسان جب پیدا ہوتا ہے نا تو بڑے بوڑھے یہ کہتے ہیں کہ انسان میں عادت اور خصائل وہ آتے ہیں جس کے ہاتھ میں پیدا ہو کر وہ جاتا ہے. ہاں. بعض کہتے ہیں کہ گھٹی دی جائے جس کو تحنیک کہتے ہیں عربی کے اندر. اور مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا فاتح خیبر مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ کریم وہ ہستی پاک ہے جب آپ پیدا ہوتے ہیں تو حضور علیہ السلام کی گود میں آتے ہیں. واہ واہ کیونکہ حضرت علی آنکھ نہیں کھولتے تھے. واہ واہ. یہ سیرت نگاروں نے لکھا جیسے ہی نبی کریم علیہ السلام تشریف لائے اور حضور علیہ السلام کا چہرہ انور مقابل آیا، حضرت علی نے آنکھ کھولی. واہ. گویا آپ اندازہ لگائیں کہ پیدا ہوئے اللہ کے گھر میں اور شہادت بھی اللہ کے گھر میں. کیا بات. ایک بات. واہ. دوسری بات یہ کہ سارے صحابہ کے مقام اپنی جگہ. مولا کائنات علی المرتضیٰ جیسا آپ نے ذکر کیا 300 کے قریب آیتیں ہیں جو مولا کائنات کی شان میں نازل ہوئی. کیا بات ہے. اور حضرت علی المرتضیٰ کے بارے میں
روایت میں آتا ہے کہ اسماعیل بن یاس بن عفیف کندی، یہ صحابی رسول ہیں عفیف کندی، یہ کہتے ہیں میں مکہ مکرمہ آتا جاتا رہتا، تاجر تھا میں، اور میں مکہ مکرمہ آتا جاتا رہتا تھا. صحیح. یعنی حضرت علی کا بچپن بیان کر رہے ہیں یہ. کہتے ہیں میں ایک مرتبہ عباس بن عبد المطلب جو حضور کے چچا ہیں، ان کے پاس حضور کی بارگاہ میں آیا یہاں پر، تو میں نے دیکھا کہ ایک خیمہ لگا ہوا ہے، اس میں سے ایک شخصیت باہر آیا، ایک شخص باہر آیا اور اس نے سورج کو دیکھا، اچھا. سورج کو دیکھا اور اس کے بعد مصلی بچھایا اور نماز ادا کی. پھر تھوڑی دیر بعد ایک بوڑھی عورت اس کے خیمے سے باہر نکلی واہ اور ان کی معیت میں وہ پیچھے کھڑی ہو گئی. پھر ایک چھوٹا بچہ آیا جس کی کوئی 10-11 سال عمر ہوگی، واہ واہ. اور وہ بھی آگے پیچھے کھڑا ہو گیا. تو میں نے عباس بن عبد المطلب سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ بوڑھی عورت کون ہے؟ کہا کہ یہ شخص جسے تم دیکھ رہے ہو نماز پڑھاتے ہوئے، یہ میرا بھتیجا محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کہا یہ بوڑھی عورت کون ہے جو ان کے پیچھے نماز ادا کر رہی ہے؟ کہا یہ ان کی بیوی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. ٹھیک ہے ماشاء. اور بھائی یہ بچہ کون ہے؟ بولے یہ علی المرتضیٰ ہے. کیا بات ہے. مزید بچپن کے بارے میں معلوم کریں گے، آپ سے پوچھیں گے ایک مختصر سے وقفے کے بعد.